کیسا عمل ہے؟ ہر عبادت کا ایک ٹائم ہے قاری صاحب، ہر عبادت کا ٹائم ہے، جنازے کا ٹائم ہے، نماز کا ٹائم ہے، جمعہ کا ٹائم ہے، عید کا ٹائم ہے، ہر عبادت کا ایک ٹائم ہے، لیکن درود و عبادت ہے، جس ٹائم پڑھو جتنا پڑھو قبول ہے۔ آخو ذرا سبحان اللہ، مل کے پڑھو، جب بھی کوئی بندہ کہے نا درود دا، کوشش کی تھی کرو، پتہ نہیں کی تھی، زبان قبول ہو جاوے، لیٹسٹ اپڈیٹ کے لیے بیل آئیکن کو لازمی پریس کیجیے تاکہ آنے والی نئی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔